हिसाब दिल रहने दो। सेकंड एपिसोड। अचानक ऑफिस रूम का दरवाज़ा एक धमाके से खुल गया था। वो दोनों चौंक गए थे। सामने दहलीज में खड़ी जोइला शराजी काफ़ी खशमगीन नज़रों से देख रही थी और दोनों को बेक वक्त अपने गज़ब से राख कर देना चाहती थी। लेकिन जोइला के अंदर दाखिल होने से पहले ही उर्वा अपने आंसू रगड़ती हुई तेज़ी से कमरे से बाहर निकल गई। ओह, तो ऑफिस में आजकल इस तरह गुलछड़े उड़ाए जा रहे हैं। उर्वा को नखूद से देखते हुए वो आरफीन के करीब आ गई थी। जोइला, ऐसा कुछ भी नहीं है जो तुम समझ रही हो। उसे जोइला का शक न जाने क्यों बुरा लगा था कि वो सफाई देने लगा। जो मैं समझ रही हूँ वैसा नहीं है तो फिर ऐसा क्यों है? जोइला ने इस्तहज़ाया अंदाज में आरफीन की सफ़ेद शर्ट की सिमत इशारा किया था, जहाँ उर्वा और आरफीन की ताज़ा तरीन कुर्बत की तहरीर रकम थी। आरफीन ने सर झुकाकर देखा तो खामोश हो गया था। उर्वा के आंसू इसकी शर्ट को ज़बान दे गए थे। जब ही तो जोइला आरफीन के कहे पर नहीं, शर्ट के कहे पर यकीन कर रही थी। बोले ना, ऐसा क्यों है? कमरे की तन्हाई में आपकी साफ़ सुथरी शर्ट खड़े खड़े कैसे भीग गई? हालांकि ऐसी भी ऑन है। जोइला चबा कर बोली थी। मैं तुम्हें हर बात का जवाब देने का पाबंद नहीं हूँ। आरफीन का अंदाज भी सख्त हो चुका था। आप ये क्यों नहीं कहते कि आपके पास मेरी बात का कोई जवाब ही नहीं है? आप हमसे चोरी छुपे उस 2 टकी की लड़की के साथ ऑफिस में अय्याशी करते फिर रहे हैं। इसीलिए उसे नौकरी से नहीं निकाला, इसीलिए मजबूरियों का बहाना बना रखा है और इसीलिए उस पर 2 हर्फ लानत के नहीं भेजे। स्टॉप इट, जस्ट स्टॉप इट जोइला। वो एकदम धार उठा था। तुम अपनी हद से बढ़ रही हो। आज तक अगर मैंने तुम्हारे किसी भी मामले में इंटरफेयर नहीं किया तो तुम भी ऐसा करने का कोई हक नहीं रखती। तुम्हें अपनी हद में रहना चाहिए, वरना मेरे सोए हुए एतराज़ात भी बेदार हो सकते हैं। वह एकदम गुस्से से गुर्रा कर बोला था, लेकिन जोइला पर कोई असर नहीं हुआ था। इसने घर आकर भी इस बात का काफ़ी फसाद फैलाया था। राबिया शराजी भी जोइला के चाहने वालों में से थी। उन्होंने भी तोपों का रुख आरफीन की सिमत मोड़ा था। अभी तक तुम्हारा दिल नहीं भरा उस मजलूम बेचारी गरीब हसीना से? राबिया शराजी का लबोलेचा जोइला से भी ज़्यादा खतक आमिज़ था, जिस पर आरफीन का ज़ब्त जवाब दे गया था। बस बहुत हो गया ये फजूल का वाविला। आप लोगों ने हद कर डाली है। मेरी खामोशी और मेरी शराफत का नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे हैं आप सब। लेकिन मेरी बात याद रख लें कि आपने जो कुछ करना था कर लिया। अब मेरी बारी है। अब मैं हद करूँगा और आप लोग देखेंगे, क्योंकि मुझे ऐसा करने पर आप मजबूर कर रही हैं। वो गुस्से से कहता पलट कर लंबे लंबे ढाक पड़ता वहाँ से निकल गया था और राबिया शराजी खपकी से जोइला की सिमत पलटी थी। क्या ज़रूरत थी इसे इतना गुस्सा दिलाने की? लेकिन मॉम, वो उस लड़की के साथ कमरे में। जोइला ने कुछ बोलना चाहा था। अगर तुमने उस लड़की को आरफीन के साथ देख ही लिया था तो दरगुजर कर जाती। कभी मौका मिलता तो हम उस लड़की का दिमाग ठिकाने लगा देते। आखिर तुम्हें पता भी है कि वह उसे पसंद करने लगा है। लेकिन स्वीटहार्ट, पसंद कब तक चल सकती है? कब तक वो चोरी छुपे उसके साथ वक्त गुजार सकता है? आखिरकार लौट के तुम्हारे पास ही आएगा। ये सिर्फ वक्ती जज्बात का असर है, जिसे उसकी कुर्बत से दूर नहीं होने दे रहा। और तुम जानती हो जज्बात का दरिया कितनी जल्दी उतर जाता है। राबिया शराजी ने अपनी लाडली चहेती भांजी का कंधा थपका था और जोइला मुतमईन हो गई थी। फिर अब क्या करूं? अंदाज में तफक्कुर था। राबिया शराजी भांजी के सवाल पर मुस्कुरा दी। अब उसके पास जाकर बहुत अच्छे अंदाज में सॉरी करो और उसका गुस्सा ठंडा करने की कोशिश करो। अगर वो सचमुच गुस्से में आकर कुछ कर बैठा तो प्रॉब्लम हो जाएगी। उन्होंने जोइला को मशवरा दिया था और वो सर हिलाकर कुछ सोचने लगी थी। नेक्स्ट सीन। उर्वा बेटा, इधर आओ मेरे पास। बहरोज़ भाई ने रात के खाने से फारिग होते ही उर्वा को अपने पास बुलाया था। वो सारा के साथ मिलकर बर्तन समेट रही थी। भाई के बुलाने पर बर्तन किचन में छोड़कर इनके पास आ बैठी थी। क्या बात है भाई, आप ठीक तो है ना? उर्वा इनकी तरफ से फ़ौरन ही परेशान हो जाती थी। हाँ बेटा, मैं ठीक हूँ, अल्लाह का बड़ा करम है। वो दिल की गहराइयों से अपने रब के शुक्रगुजार हुए थे। आप हमेशा उर्वा आपी को अपने पास बुलाकर बिठाते हैं और बातें करते हैं। कभी मुझे बिठाया आपने? कभी मेरा ख्याल आया आपको? सारा किचन से निकलते हुए काफ़ी नरूठेपन से बोली थी और बहरोज़ भाई इस अचानक शिकवे पर बेसाख्ता हंस पड़े थे और साथ ही इसे भी करीब आने का इशारा किया था। पगली, कुछ बातें सिर्फ बड़ों के करने के लिए होती हैं, बच्चों से नहीं। तुम अभी बच्ची हो और बच्ची ही रहो, और इस बचपने में फ़ायदा भी है और भला भी। और वैसे भी जो बात मैं उर्वा से करना चाहता हूँ वो तुमसे कैसे कर सकता हूँ? तुम तो हो ही छोटी सी बच्ची। उन्होंने बहुत प्यार से कहते हुए सारा को बाजू के हिसार में लेकर नरमी और वजाहत से समझाया था। कॉलेज में पढ़ती हूँ मैं और अभी भी छोटी सी बच्ची हूँ।
اس نے خفگی سے کہا تھا اور عروہ کے چہرے پر بھی مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ پہلے تم گرما گرم سے چائے لے کر آؤ نا، پھر بات بھی بتاتے ہیں۔ وہ اس کی شرارت سمجھ چکے تھے۔ چائے تو میں لے آتی ہوں، لیکن آپ کو یہ بھی بتا دیتی ہوں کہ مجھے اس بات کا پتہ ہے۔ سارا معنی خیزی سے کہتے ہوئے عروہ کو دیکھنے لگی تھی اور عروہ اس کی زمانوی بات کا مطلب سمجھ کر اپنی جگہ پہ سن سی بیٹھی رہ گئی تھی۔ اس کی رنگت بھی پل میں متغیر ہوئی تھی۔ کیا پتہ ہے بھائی، تمہیں کس نے بتایا؟ بہروز بھائی مسکرا کر بولے تھے۔ بھابھی نے۔ وہ کہہ رہی تھی کہ عروہ آپی کی بات چرار بھائی کے ساتھ طے ہونے والی ہے، باقی سب تو ٹھیک ہے، بس عروہ آپی سے پوچھنا باقی ہے۔ سارا نے عروہ کے دل کو لرزا کے رکھ دیا تھا۔ وہ کچھ بھی دیکھے سنے بنا کھڑی ہو گئی تھی۔ عروہ، کہاں جا رہی ہو؟ بیٹھو بیٹا۔ بہروز بھائی نے اس کا ہاتھ پکڑ کر دوبارہ بٹھا لیا تھا، لیکن عروہ کا جسم برف کی مانند ٹھنڈا پڑ چکا تھا۔ اس کے لیے مشکل یہ تھی کہ بات کرنے والے بہروز بھائی خود تھے، اور باپ اور بھائیوں کے سامنے اپنا اعتماد بحال رکھنا ایک مشرقی لڑکی کے لیے انتہائی مشکل امر تھا، چاہے وہ لڑکی بنیادی طور پر کتنی ہی پر اعتماد اور بولڈ کیوں نہ ہو۔ دیکھو بیٹا، چند دن پہلے یسریٰ نے تم سے بات تو کی ہوگی، ہم اس بات کے متعلق۔ بھائی، میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے، میں کچھ دیر آرام کرنا چاہتی ہوں۔ زندگی میں پہلی بار عروہ نے بھائی کی بات سنے بغیر اپنی بات کہی تھی۔ اندر سے کچھ برا تو لگا تھا، لیکن جو کچھ وہ کہنا چاہ رہے تھے وہ اس سے بھی زیادہ برا تھا، لہٰذا سے بہانہ بنانا پڑا تھا۔ بہروز بھائی بات کرتے کرتے ٹھٹک گئے تھے۔ عروہ کے چہرے سے ہی اذیت کے آثار بھاپ گئے تھے اور انہیں یقین ہو گیا تھا کہ وہ حقیقتاً کچھ ڈسٹرب ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، تم آرام کرو، بعد میں بات کر لیں گے۔ بہروز بھائی ہمیشہ اپنے تینوں بہنوں کے ساتھ ایک باپ کی طرح پیش آتے تھے۔ عروہ خاموشی سے وہاں سے اٹھ کر اندر کمرے میں چلی گئی تھی اور بھابھی نے تیز نظروں سے عروہ کی پشت کو گھورا تھا۔ انہیں شوہر پر بھی غصہ آیا تھا، جنہوں نے بات کرتے کرتے بھی بات پوری نہیں کی تھی اور معاملہ پھر کسی وقت پر ٹال دیا تھا، جبکہ دوسری طرف چراغ زور دیے جا رہا تھا۔ نیکسٹ سین۔ وہ صبح آفس جانے کے لیے تیار ہو کر نیچے آیا تو کافی عجلت میں تھا، کیونکہ وہ ہانی سے لاڈ پیار کرنے کے چکر میں آفس سے خاصا لیٹ ہو چکا تھا۔ لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ اس وقت ناشتے کی ٹیبل پر زولا شرازی بھی موجود تھی۔ حالانکہ ان کا ناشتہ اس وقت نہیں، دوپہر لنچ ٹائم میں ہوتا تھا، اور ایسا کبھی کبھار ہی ہوتا تھا کہ وہ لوگ ایک دوسرے کو صبح کے وقت دیکھتے تھے، ورنہ اکثر ایک گھر میں رہنے کے باوجود ان لوگوں کی آپس میں ملاقات رات گئے یا پھر فجر سے ذرا پہلے ہوتی تھی، جب دنیا کے تمام ہنگاموں سے تھک ہار کر انہیں اپنے بیڈ رومز کی طلب ستاتی تھی۔ گڈ مارننگ، سویلا نے چھوٹتے ہی اسے وش کیا تھا، لیکن عارفین نے جواب دینا ضروری نہیں سمجھا تھا۔ صاحب، ناشتہ لگاؤں؟ ملازمہ پہلے سے الرٹ کھڑی تھی۔ وہ آہستگی سے سر ہلا کر اپنے کف لنکس بند کرنے لگا تھا۔ تم رہنے دو، میں چائے بناتی ہوں۔ سویلا نے ملازمہ کے ہاتھ سے ٹی پوٹ تھام لیا تھا۔ عذرا، چائے بناؤ، عارفین نے سختی سے کہا تو ملازمہ تذبذب میں پڑ گئی تھی، جبکہ سویلا ان دونوں کو نظر انداز کرتے ہوئے کپ سیٹ کر کے رکھتے ہوئے چائے بنانے لگی تھی۔ عذرا، میں جو کہہ رہا ہوں وہ تمہیں سمجھ نہیں آ رہا؟ عارفین کو غصہ آیا تھا۔ میں چائے بنا تو رہی ہوں آپ کے لیے، مگر میں ملازموں کے ہاتھ سے چائے پینے کا عادی ہوں، وہ ذرا تلخی سے بولا تھا۔ آج میرے ہاتھ سے پی لیں؟ سویلا ادا سے بولی تھی۔ میں ذرا دیر کے لیے اپنی عادت میں خلل نہیں ڈال سکتا؟ عارفین، پلیز، کیا ہو گیا آپ کو؟ سویلا کرسی دھکیل کر اٹھی اور اس کے قریب آتے ہوئے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھنا چاہا تھا، لیکن وہ ناگوار سے پیچھے ہو گیا اور ملازمہ کے سامنے اپنی اس قدر انسلٹ پر سویلا کا رنگ بدل گیا تھا۔ اپنی حد میں رہو سویلا، وہ چبا کے بولا تھا۔ آپ مجھے حد بتا رہے ہیں؟ آپ کو پتہ تو ہے میاں بیوی کے درمیان کوئی حد نہیں ہوتی۔ سویلا نے اپنی خدشیات مٹانے کے لیے کہا تھا۔ جب میاں بیوی کی حدیں جدا ہو جائیں تو خود بخود ان کے درمیان حد بن جاتی ہے، اور پھر اس حد میں رہنا ہی بہتر ہوتا ہے۔ عارفین نے اسے جتایا تھا۔ عارفین، یہ کس لہجے میں بات کر رہے ہو تم؟ سویلا تمہاری بیوی ہے، ملازمہ نہیں۔ رابعہ شرازی اپنے ڈھیلے ڈھالے نائٹ ڈریس میں ملبوس تیکھے لہجے میں کہتی ہوئی سیڑھیاں اتر آئی تھیں، گویا وہ بات سن چکی تھی۔ بیوی، میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں مام کہ آپ کی سویلا شرازی اس وقت تک میری بیوی تھی جب تک وہ صرف میری بیوی تھی۔ آپ مجھے میری بیوی کا احساس دلانا چھوڑ دیں، جو جیسا ہے میں اچھی طرح جانتا ہوں۔ وہ سویلا پہ ایک کاٹدار نظر ڈالتا ہوا اپنا بریف کیس لے کر پلٹ گیا تھا۔ عارفین، عارفین! رابعہ شرازی پکارتی رہ گئیں، مگر وہ رکا نہیں تھا اور سویلا اپنی جگہ پر تل ملائی ہوئی تھی۔ اسے رہ رہ کر عروہ حیات پر تاؤ آ رہا تھا، جو بیٹھے بٹھائے گلے کا پھندا بن گئی تھی۔ نیکسٹ سین۔ سر،
آج آپ سائٹ کا وزٹ کریں گے، بہت سے ورکرز کی آپ سے میٹنگ کی ڈیمانڈ ہے۔ عروہ نے اندر آتے ہی آج کا اہم کام بتانا شروع کیا تھا۔ یہ دیکھیے اور سوچے بغیر کہ وہ سن بھی رہا ہے یا نہیں۔ سر، مسز ہمدانی والا پروجیکٹ بھی آج کل آپ کی توجہ چاہتا ہے۔ مینیجر صاحب بتا رہے تھے کہ مسز ہمدانی کو مٹیریل پر تھوڑا اعتراض ہوا تھا، شاید وہ آپ سے کچھ ڈسکس کرنا چاہتی ہیں۔ اس نے دوسرا اہم کام بھی بتایا تھا، لیکن اس بار چونک گئی تھی کیونکہ دوسری طرف مکمل خاموشی تھی، اور اسی خاموشی سے ذرا ٹھٹک کر اس نے نظریں اٹھا کر عارفین کی سمت دیکھا تھا۔ وہ کرسی کی بیک سے ٹیک لگائے مسلسل چھت کو گھور رہا تھا۔ اس کی خوبصورت پلکیں، جن کی خوبصورتی کا اعتراف وہ خود بھی کرتی تھی، بس ایک ہی جگہ ساکت ہوئی لگ رہی تھیں، اور آنکھیں کسی پتھر کا احساس لیے ہوئے تھیں، اور خود وہ اتنا خاموش تھا کہ عروہ کو اس کی حالت سے ذرا سا خوف محسوس ہوا تھا، اور وہ بے ساختہ ہی اسے مخاطب کرنے پر مجبور ہو گئی تھی۔ سر، آپ ٹھیک تو ہیں؟ آج بہت عرصے بعد اس کے لہجے میں پہلے والی عروہ بولی تھی، لیکن دوسری طرف اس کا انداز ہنوز تھا جس پر اسے مزید تشویش ہوئی تھی۔ سر، آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ اس نے آگے بڑھ کر عارفین کے بازو کو چھوا تھا، اور اس کا لمس عارفین کی رگ و جاں میں گہرے سکون کی مانند اترا تھا۔ میں بہت تھک گیا ہوں عروہ۔ اس کی تھکن اس کے انداز سے نہیں، اس کے ایک ایک حرف سے بھی عیاں ہو رہی تھی۔ عروہ کا ہاتھ اس کے بازو پر رکا تھا۔ اس نے فوراً ہاتھ کھینچنے کی کوشش کی تھی، مگر عارفین نے اس کا ہاتھ نرمی سے تھام کر اپنی پتھر آنکھوں پر رکھ لیا تھا۔ میں بہت تھکا ہوا ہوں عروہ، بہت بے سکون ہو چکا ہوں، بہت کمزور پڑ گیا ہوں۔ میرے پاس رہو، مجھے سکون دو عروہ، پلیز مجھے سمجھو، مجھے اپنا بن کے چاہو، یا پھر مجھے چاہنے دو۔ اس کا لہجہ عجیب تھکا گمبھیر اور بہکا سا تھا۔ عروہ کا ہاتھ لرز اٹھا، وہ غیر محسوس انداز سے اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ سر پلیز، اس نے کچھ کہنا چاہا۔ پلیز عروہ، کچھ مت کہو، مجھے کچھ لمحے سکون سے جینے دو، بس کچھ لمحے۔ عارفین کا لہجہ کچھ ایسا تھا کہ اس کا اثر عروہ کے ارد گرد حصار کھینچنے لگا تھا، مگر وہ اس حصار میں نہیں آنا چاہتی تھی۔ گو کہ پہلے بھی ان دونوں کے درمیان بہت سے کمزور لمحے آئے تھے، اور ان کمزور لمحوں میں بہت کچھ ہوا بھی تھا، مگر اب وہ کوئی بھی کمزور لمحہ افورڈ نہیں کر سکتی تھی، اور نہ ہی ایسا کچھ چاہتی تھی۔ مگر عارفین سکون کے ان لمحوں کو دہرانا چاہتا تھا، بقول اس کے کہ وہ کچھ دیر جینا چاہتا ہے۔ اس نے عروہ کے نازک نرم دودھیا ہاتھ کو آنکھوں سے ہٹا کر اپنے ہونٹوں پہ رکھ لیا تھا، اور عروہ، عارفین کے ہونٹوں کا لمس اسے ہمیشہ کی طرح آج بھی دہکا گیا تھا۔ وہ گنگ سی رہ گئی تھی۔ اسے عارفین سے اس حرکت کی ہرگز امید نہیں تھی۔ اسے یقین نہیں آیا تھا کہ زندگی کے اس تلخ مقام پر آ کر بھی وہ ایسا کچھ کرے گا۔ سر، وہ حیرت زدہ سے کھڑی تھی، اور عارفین کی اس قدر بے خود جسارت پر ابھی پریشان ہی ہو رہی تھی کہ اس نے عروہ کا دوسرا ہاتھ بھی تھام لیا تھا۔ وہ اس کے ہاتھوں کو کبھی آنکھوں پہ سجا رہا تھا، کبھی رخساروں پہ اور کبھی ہونٹوں پہ، اور عروہ اس کی دیوانگی پہ ہکا بکا سی رہ گئی تھی۔ وہ شدت جذبات سے اپنی بے قراری اور بے چینی کا ٹھیک سے اظہار بھی نہیں کر پا رہا تھا۔ اس نے اپنے اعصاب یکجا کرتے ہوئے اپنے ہاتھ اس کے ہاتھوں سے چھڑا لیے تھے، لیکن اس سے پہلے کہ وہ پلٹ کر وہاں سے چلی جاتی، عارفین نے اس کو ایک جھٹکے سے کھینچ کر اپنے سامنے لا کھڑا کیا تھا، اور عروہ اس کے ایسے اچانک حملے پر لڑکھڑا کے رہ گئی تھی۔ مجھے میری باتوں کا جواب دے کر جاؤ عروہ حیات، مجھے بتاؤ میں زندگی جینے کے لیے سکون کہاں سے تلاش کروں؟ تھک چکا ہوں میں، میری برداشت کی حد ختم ہو گئی ہے۔ میں تمہارے گھر والوں سے ملنا چاہتا ہوں، میں سب کچھ کلیئر کرنا چاہتا ہوں۔ عارفین افسردگی کے کھول سے نکل کر اب جھنجھلاہٹ اور غصے کا شکار ہو رہا تھا۔ سر، آپ کی باتوں کا جواب سیدھا سا ہے۔ اب اپنی زندگی جینے کے لیے سکون اپنی بیوی اور بچے میں تلاش کریں، اپنی تھکن اپنی بیوی سے شیئر کریں، اور بھول جائیں کہ آپ میرے گھر والوں سے مل کر کچھ کلیئر کریں گے۔ جب تک میں نہیں چاہوں گی کچھ نہیں ہوگا، ورنہ آپ کی برداشت کی حد نہیں، میری برداشت کی حد ختم ہو جائے گی، اور آپ مجھے کمزور سمجھ کر اپنے قریب لانے کی یا پھر تنہائی کا فائدہ اٹھانے کی کوشش مت کیا کریں، ورنہ میں ریزائن بھی دے سکتی ہوں، چاہے میں کتنی ہی مجبور کیوں نہ ہوں۔ وہ غصے اور سختی سے کہتے ہوئے عارفین کے ہاتھ اپنے بازوؤں سے جھٹک کر باہر نکل گئی تھی، اور عارفین نے ایک زوردار مکہ اپنی ٹیبل پر دے مارا تھا، اور کرسٹل ٹیبل چکنا چور ہو کر دور تک بکھر گئی تھی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ ایک چیز تہس نہس کر کے رکھ دے۔ اس کے اندر بہت سا غبار جمع تھا۔ نیکسٹ سین۔ وہ اس قدر ڈسٹرب تھا کہ ہانی کو ساتھ لے کر گاؤں چلا آیا تھا، اور اس کی اچانک آمد پر بابا جان اور بی بی جان خوشی سے نہال ہو گئے تھے۔ میں صدقے جوا، میرے دونوں پتر ایک ساتھ آئے نے۔ بی بی جان نے فوراً دونوں کا صدقہ دیا تھا۔ جاؤ خانم، مہر النساء کو بھی بتاؤ کہ عارفین آیا ہے اپنی بیٹی کے ساتھ۔
انہوں نے ملازمہ کو بھیجا۔ عارفین بی بی جان کے پاس بیٹھا تھا اور بابا جان ہانی کے ساتھ کھیلنے میں لگے تھے۔ زویلا کہاں ہے؟ اسے بھی اپنے ساتھ لے آتے بیٹا۔ بابا جان نے ہانی سے دھیان ہٹا کر عارفین کی تھکن کو جانچا۔ وہ ایک جگہ رہنے والی عورت ہوتی تو شاید ساتھ لے ہی آتا۔ وہ گھر پہ نہیں تھی، اسی لیے نہیں لایا۔ اس کی بات کا مفہوم وہ دونوں سمجھ چکے تھے۔ کیسے ہو عارفین بیٹا؟ مہرالنساء کی خوبصورت دھیمی آواز پر عارفین نے چونک کر سر اٹھایا تھا۔ سفید بڑے سے دوپٹے میں اپنے آپ کو ڈھانپے رابعہ شرازی کی ہم عمر مہرالنساء بہت سادہ اور بہت پاکیزہ لگ رہی تھی۔ کاش یہ میری ماں ہوتی۔ اس نے آج تک جتنی بار مہرالنساء کو دیکھا تھا، اس کے دل میں یہ کاش ضرور پیدا ہوا تھا، اور ساتھ ہی اپنے باپ کی بدقسمتی پر تعصب بھی ہونے لگتا تھا، جن کا نصیب مہرالنساء کو چھوڑ کر رابعہ شرازی سے جڑ گیا تھا۔ عارفین، اسے یکٹک دیکھتے پا کر انہوں نے نرمی سے اسے دوبارہ مخاطب کیا تھا۔ جی السلام علیکم آنٹی۔ اس نے چونکتے ہوئے اپنی جگہ سے اٹھ کر انہیں سلام کیا تھا۔ وعلیکم السلام بیٹا، کیسے ہو؟ اور آج ادھر آنے کا خیال کیسے آ گیا؟ وہ بی بی جان کے برابر بیٹھ گئی تھی۔ بس فرصت ہی نہیں ملتی تھی۔ آج دل کچھ بوجھل سا ہو رہا تھا تو سوچا بی بی جان اور بابا جان سے مل کر ان کی کچھ دعائیں ہی لے لوں۔ سویلا اور رابعہ باجی کہاں ہیں؟ کیسی ہیں وہ بہت نرمی اور اپنائیت سے پوچھ رہی تھی۔ ٹھیک ہے وہ لوگ بھی، وہ مختصر کہہ پایا تھا۔ اور ہانی وہ بابا جان کے پاس ہے۔ عارفین نے بابا جان کی طرف اشارہ کیا جو ہانی کو بہلانے کی خاطر ایک طرف رکھے پنجرے کے پاس لے گئے تھے، جن میں رنگ برنگے آسٹریلین طوطے قید تھے، اور ہانی ان کو دیکھ کر خوش ہو رہا تھا۔ ارے ہانی بھی آیا ہے! مہرالنساء کے چہرے پر خوشی کا رنگ بکھرا تھا اور وہ بے اختیار ہانی کے پاس چلی گئیں اور اٹھا کر ساتھ لے آئی تھیں۔ بالکل تم پہ گیا ہے، سارے نین نقش باپ کے چرائے ہیں اس نے۔ مہرالنساء کی بات پر عارفین مسکرا دیا تھا اور ان لوگوں کے پاس بیٹھ کر چند لمحوں کے لیے وہ سارا ڈپریشن بھول گیا تھا۔ نیکسٹ سین۔ ہیلو عروا، کیسی ہو ڈیئر؟ آج سنڈے تھا۔ وہ گھر پر تھی اور اپنے چھوٹے موٹے کام نپٹا رہی تھی جب پتہ چلا کہ جرار اپنی بہن سمینہ بھابھی سے ملنے آیا ہوا ہے۔ عروا سر جھٹک کر نہانے کے لیے باتھ روم میں گھس گئی تھی اور بہت اطمینان سے وہ بہت دیر تک شاور لینے کے بعد باہر نکلی تو وہ وہیں تھا۔ عروا اس کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن جرار اس سے ملے بغیر جانا نہیں چاہتا تھا۔ وہ اپنے بال خشک کر کے دوپٹہ اوڑھتی ہوئی باہر نکلی ہی تھی کہ اچانک بھابھی کے کمرے سے وہ بھی باہر آ گیا تھا۔ اللہ کا شکر ہے میں ٹھیک ہوں، وہ کہہ کے کچن کی طرف پلٹی تھی۔ منگنی کا کب تک ارادہ ہے؟ وہ کافی دیدہ دلیری سے پوچھ رہا تھا۔ کس کی منگنی؟ میری اور تمہاری؟ اس نے کندھے اچکائے تھے۔ آپ سے کس نے کہا کہ میں آپ سے انگیجمنٹ کرنے والی ہوں؟ عروا کا لہجہ تیکھا تھا۔ تمہارے گھر والوں نے؟ جرار نے ٹھٹک کر جواب دیا تھا۔ گھر والوں سے مراد سمینہ بھابھی نے؟ ہاں، اس نے اعتراف کیا تھا۔ سوری جرار صاحب، ابھی میری گھر والوں سے اس ٹاپک پر کوئی بات نہیں ہوئی، لہٰذا آپ میری طرف سے دل میں کوئی بھی امید مت رکھیں۔ اول تو میں نے آپ کے بارے میں سوچا ہی نہیں، اگر سوچ بھی لیا تو آپ بخوبی جانتے ہیں کہ میرا جواب انکار میں ہی ہوگا، اور میرے انکار کی وجہ مت پوچھے گا، بلکہ اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھ لیجیے گا کہ آپ میں عورت کی عزت کرنے کی کتنی صلاحیت ہے۔ عروا کچھ بھی خیال کیے بغیر شروع ہو گئی تھی۔ عروا پلیز، وہ سب کچھ ایک نادانی تھا، اب میں سب کچھ چھوڑ چکا ہوں، جرار نے کھوکھلے سے انداز میں کہا تھا۔ آپ نے شاید چھوڑ دیا ہو، لیکن مجھے ابھی تک یاد ہے سب۔ عروا کا لہجہ سخت تھا۔ تم پلیز میرے بارے میں ایک بار سوچو تو صحیح، میں تمہیں بہت خوش رکھوں گا، جرار نے یقین دلایا۔ بد کردار انسان کے ساتھ کوئی خوش نہیں رہ سکتا جرار صاحب۔ عروا کے جواب پر جرار کے لب بھینچ گئے تھے اور عروا کو وہ سر تپا دیکھتے ہوئے وہاں سے چلا گیا تھا، مگر سمینہ بھابھی کو پتنگے لگ گئے تھے۔ ایسی کون سی بد کرداری دیکھ لی ہے تم نے میرے بھائی کی جو اس پر اتنا گرم ہو رہی ہو؟ یہ سوال آپ اپنے بھائی سے کیجیے گا جس نے جان بوجھ کر میرے لیے پروپوزل بھیجا۔ میں اس طرح انکار نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر آج اس سے خود مجھے بولنے پر اکسایا ہے۔ عروا کا غصہ بھی عروج پہ تھا۔ وہ بھابھی کو جواب دے کر اندر چلی گئی تھی، جبکہ بھابھی پورے گھر میں تپتی پھر رہی تھی اور بہروز بھائی سب سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ نیکسٹ سین۔ 2 روز بعد وہ آفس آیا تو موڈ پہلے سے کافی فریش تھا۔ بی بی جان اور بابا جان جسے اپنوں سے اپنائیت اور محبت ملی تو دل کا کافی بوجھ ہلکا ہو گیا تھا، لیکن دوسری طرف بوجھ کچھ بڑا ہوا لگ رہا تھا۔ عروا کا چہرہ پہلے سے زیادہ سنجیدگی لیے ہوئے تھا۔ آج کے کاموں کی ترتیب میں پہلا کام سائٹ پر جانے کا تھا، لہٰذا اس نے عروا کو چلنے کا سگنل دیا تھا۔ کوئی اور وقت ہوتا تو شاید وہ اس کے ساتھ جانے سے کتراتی، مگر اس وقت اس کے لیے یہ سہولت تھی کہ مینیجر صاحب اور کمپنی کا ڈرائیور بھی ساتھ جا رہا تھا۔ وہ لوگ آگے پیچھے چلتے ہوئے نیچے آئے تو احمد انصاری نے روک لیا۔ ایکسکیوز می سر۔ عارفین کے قدم تھم گئے تھے۔
سر فرائیڈے کو میری سسٹر کی انگیجمنٹ ہے. ہم نے اپنے تمام قریبی رشتہ داروں اور جاننے والوں کو انوائٹ کیا ہے. پلیز اگر آپ بھی شرکت کریں گے تو ہمیں خوشی ہوگی. احمد نے انویٹیشن کارڈ عارفین کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا تھا. انشاءاللہ ضرور شامل ہوں گے. اس نے حامی بھری تھی. اور مس عروہ یہ آپ کے لیے. اس نے دوسرا کارڈ عروہ کی سمت بڑھایا تھا. دن بھر کام کے دوران ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلا. ابھی وہ مزید آگے بڑھ رہے تھے جب عارفین کے پرسنل سیل پر کال آئی تھی. کیا ہانی بیڈ سے گر گیا؟ عارفین جیسے چیخ اٹھا تھا اور عروہ ایک دم لڑکھڑا گئی تھی. اس کے ہاتھ سے منرل واٹر کی بوتل چھوٹ کر نیچے جا گری تھی. تم اس کا خون روکنے کی کوشش کرو اور ابھی ڈاکٹر کے پاس لے کر جاؤ. میں بھی آ رہا ہوں. عارفین تیز تیز بولتا واپسی کے لیے پلٹ گیا تھا. سر پلیز میں بھی آ رہی ہوں. سر پلیز رکیں. وہ بمشکل اینٹوں اور پتھروں سے ٹھوکریں کھاتی اس کے پیچھے بھاگی. وہ لوگ اس وقت سیکنڈ فلور پر تھے جہاں سے اترنا بھی ذرا مشکل ہو رہا تھا کیونکہ سیڑھیوں کا کام زیر تعمیر تھا. ڈرائیور کو ہٹا کر ڈرائیونگ سیٹ وہ خود سنبھال چکا تھا. گاڑی سٹارٹ ہونے سے پہلے ہی وہ بھی اس کے برابر آ بیٹھی تھی اور پھر سیکنڈوں میں عارفین گاڑی مین روڈ پر لے آیا تھا اور ساتھ ہی اس نے فون کر کے ملازمہ کو ہاسپٹل کا بتایا. عارفین کا ایک ڈرائیور اور گاڑی ہمہ وقت گھر پر موجود رہتے تھے کہ ایمرجنسی میں کسی کو بھی ضرورت پڑ سکتی ہے. سر ہانی کو زیادہ چوٹ تو نہیں آئی؟ وہ ہوش میں تو ہے نا؟ عارفین نے ابھی کال بند ہی کی تھی کہ عروہ نے اس کا بازو تھام کر بہت بے قراری سے پوچھا تھا اور عارفین اس کے زاروں قطار بہتے آنسوؤں کو اور بے قرار لہجے کو دیکھ کر تھمسا گیا تھا. عروہ کے اندر کیا چیز تڑپ رہی تھی یہ جان کر وہ جیسے خاک ہو گیا تھا کیونکہ عارفین سے زیادہ وہ تڑپی تھی. عروہ کا دل اس کی آنکھوں میں آ بسا تھا اور مچل مچل کر رو رہا تھا. وہ اتنی مضبوط لڑکی پل میں بکھر گئی تھی محض ایک چوٹ پہ. عارفین کو اس کی بے قراری پہ کافی اذیت کا احساس ہوا تھا لیکن پھر خود کو سنبھال لیا. ڈونٹ وری معمولی سی چوٹ ہے ٹھیک ہو جائے گا. اس نے اپنے بازو پر رکھے اس کے ہاتھ کو نرمی سے تھپکا تھا. آپ کے لیے معمولی سی چوٹ ہے مگر. عروہ کچھ کہتے کہتے رک گئی اور پھر گٹ گٹ کر رونے لگی تھی. اس کا یہ رونا ہاسپٹل پہنچنے تک جاری رہا تھا. گاڑی سے اترتے ہی وہ تقریباً بھاگتے ہوئے اندر گئے تھے. عارفین اپنی مطلوبہ جگہ پر پہنچا تو قدم تھم گئے تھے جبکہ عروہ کی بے قرار قدم پتھر کے ہو گئے تھے. سامنے زولا شرازی ہانی کو گود میں لیے اس کے زخم پر پٹی کروا رہی تھی اور قریب ہی ان کی ملازمہ عذرا کھڑی تھی. عذرا روتے بلکتے ہانی کو لے کر ہاسپٹل جا رہی تھی جب گیٹ سے اندر داخل ہوتی زویلا گاڑی سے اتر آئی تھی اور پھر عذرا کے ساتھ اسے ہاسپٹل لے آئی تھی. ہانی کی نڈھال سسکیاں عروہ کی قدموں سے لپٹ رہی تھیں مگر عروہ کے قدم واپس مڑ چکے تھے. عارفین نے ہانی کو دیکھ کر عروہ کو دیکھا. وہ منظر سے ہٹ چکی تھی. اس کی ساری بے قراری اور سارے آنسو اپنی اپنی جگہ پہ برف ہو گئے تھے. سینے کے اندر دل کی جگہ پھر سے ایک پتھر آ گرا تھا اور اس پتھر کی نارمل سی بے رنگ اور بے رونق دھڑکنیں پھر سے چل نکلی تھی. کچھ دیر پہلے والی عروہ ہاسپٹل کے اس دروازے کے بیچوں بیچ کھڑی رہ گئی تھی جہاں وائٹ کلر کی نیکر اور شرٹ میں ملبوس چھوٹا سا ہانی نڈھال ہو جانے کے بعد مرہم پٹی کروا رہا تھا. اس کی ماں اس کے پاس تھی. اس کا باپ اس کے پاس تھا. پھر وہاں عروہ کا کیا کام؟ بہت دیر بعد جب وہ ہانی کو لے کر باہر نکلی تو عارفین کی نظریں عروہ کو ڈھونڈ رہی تھی مگر وہ کہیں نہیں تھی. دوسرے روز بھی عروہ کی حالت کچھ ایسی ہی تھی لیکن اب کی بار عارفین کی طبیعت میں بے چینی گھلی تھی. وہ عروہ کی خاموشی اس کے سپاٹ چہرے سے بہت بے چین ہو گیا تھا. وہ اس سے بات کرنے کا بہانہ ڈھونڈ رہا تھا لیکن آج پتہ نہیں کیا چکر تھا کہ اسے بہت سے لوگوں سے ملنا پڑ گیا تھا اور ابھی وہ سب سے فارغ ہی ہوا تھا کہ رابعہ شرازی آفس چلی آئیں. عارفین کہاں ہے؟ انہوں نے عروہ کو تیکھی نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا تھا. جی اپنے روم میں ہے. اس نے رابعہ شرازی سے نظر ملائے بغیر جواب دیا تھا اور ٹیبل سے فائل اٹھا کر اس میں مصروف ہو گئی. وہ عروہ پہ ایک سلگتی ہوئی نظر ڈال کر عارفین کے کمرے میں آ گئی اور وہ جو عروہ کو بلانے کا ارادہ رکھتا تھا رابعہ شرازی کو دیکھ کر ٹھہر گیا تھا. بیٹھیے اس نے مروتاً انہیں مخاطب کر کے کہا تھا ورنہ بہت دنوں سے ان ماں بیٹے کی آپس میں بات چیت نہیں ہوئی تھی. مجھے 2 لاکھ روپے کی ارجنٹ ضرورت ہے. انہوں نے بغیر کسی تمہید کے اپنی آمد کی وجہ بتائی تھی. کیش یا چیک؟ رابعہ شرازی کی توقع کے خلاف اس نے بغیر کچھ پوچھے ہی کہہ دیا تھا. کیش. اوکے آپ میری پی اے سے رابطہ کر لیں وہ ابھی آپ کو کیش ڈیلیور کروا دے گی. مجھے تمہاری پی اے کے منہ لگنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے لیکن یہ کام وہیں کر سکتی ہے. عارفین کو رابعہ شرازی کے انکار پر غصہ آیا تھا. تم چاہتے کیا ہو آخر؟ میں جا کر اس سے روپے مانگوں؟ رابعہ شرازی بھی غصے میں آ گئی. وہ انسان ہے جانور نہیں ہے ماما جان. وہ تمہاری رکھیل ہے اور میں اس کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانا چاہتی.
चाहे वो रकम मेरे सगे बेटे की ही क्यों ना हो। उन्होंने एक आग का शोला था जो आरफीन के जिस्म पर लगा दिया था। जवाबन वो धार उठा था। आपकी भांजी, जो आजकल हर मर्द के हाथों का खिलौना बनी हुई है, जिसने तवाइफों को भी मात दे दी है, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है मामा? आपने आज उर्वा के लिए लफ्ज़ कहा है, आइंदा ऐसा कुछ कहा तो हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करूँगा। आपकी जगह इस वक्त कोई और होता तो न जाने क्या हशर कर डालता। आरफीन का चेहरा गैस और गज़ब से सुर्ख पड़ गया था और आंखें भी लहू रंग हो गई थी। ये जो तुम लोगों ने ऑफिस में इश्क व आशिकी का कारोबार खोल रखा है ना, मैं इसे खूब समझती हूँ। बंद करो इस चक्कर को, कुछ दे दिलाकर फारिग करो इसे, वरना मैं ऐसे लोगों से निपटना खूब जानती हूँ। मुझे उसके घर जाने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी। उन्होंने आरफीन को धमकी दी थी। आप अगर इसके घर जा सकती हैं मामा, तो मामला बाबा जान तक भी जा सकता है, और फिर यहाँ से कौन फारिग होगा, आप ये भी खूब जानती होंगी। आरफीन की धमकी भी कुछ कम नहीं थी। राबिया शराजी ज़रा ठटक गई थी। बस बाबा जान के नाम से ही तो वो कमज़ोर पड़ जाती थी, क्योंकि असल इख्तियार बाबा जान के पास था। वो जो चाहते कर सकते थे, और अब की बार तो इनके हाथ से आरफीन भी निकल चुका था। नेक्स्ट सीन। अहमद अंसारी ने आज फिर बतौर ख़ास फ़ोन करके इसे आने की ताकीद की थी, और वह इनकार करते करते फिर चुप हो गई थी, और अहमद इसकी खामोशी से मुतमईन हो गया था। और मजबूरन उर्वा को आज शाम अहमद अंसारी की सिस्टर की इंगेजमेंट पार्टी में जाने के लिए कुछ सोचना पड़ा था, और इस सोचने में सबसे पहले छुट्टी लेने का ख्याल आया था, क्योंकि मुकर्रर वक्त से पहले छुट्टी लेकर से मार्केट जाकर अहमद की सिस्टर के लिए कोई गिफ्ट लेना था। इसलिए इसने आरफीन से छुट्टी की दरख्वास्त की थी। क्या बहुत ज़रूरी काम से जाना है आपको? आरफीन ने इस्तफसार किया था। जी सर। ओके, आप जा सकती हैं। आरफीन ने ज़्यादा कुरेदना मुनासिब नहीं समझा था और इजाज़त दे दी थी, और वह जल्दी जान छूट जाने पर शुक्र अदा करती बाहर निकल आई थी। इसका रुख मार्केट की तरफ था। रोड पर आकर इसने रक्षा रोका और मतलूबा जगह बताई। थोड़ी देर बाद वह मार्केट पहुंच चुकी थी। वो जिस चीज़ को भी हाथ लगाती इसकी कीमत आसमान को छू रही होती थी। बहुत दुकानों के चक्कर काटने के बाद इसे एक नफीस सा सूट पसंद आया था, और बमुश्किल जोड़ तोड़ करते हुए इसने वो सूट ख़रीदा और फिर इसे गिफ्ट की शक्ल में पैक करवा लिया था। अगर आपको मार्केट ही आना था तो मुझे भी बता देती, मैं भी साथ ही आ जाता। वो शॉप से बाहर निकल रही थी जब आरफीन टकरा गया। चूँकि वो भी इनवाइटेड था, इसलिए उर्वा की तरह घर जाने से पहले इसने भी गिफ्ट लेने का ही सोचा था। क्या आप मेरी हेल्प कर सकती हैं? आरफीन की नज़रें उर्वा के चेहरे पर सख्त थीं। आप इस काम में काफ़ी ट्रेंड हैं, आपको हेल्प की क्या ज़रूरत? उर्वा ने तंजिया कहा। मैंने आज तक अपनी बीवी के अलावा कभी किसी के लिए कुछ नहीं ख़रीदा, इसलिए किसी की पसंद नापसंद का कतई अंदाज़ा नहीं है। आरफीन ने दिलचस्पी से कहा था। जो शख्स अपनी बीवी के लिए ख़रीद सकता है वो किसी के लिए भी ख़रीद सकता है। और वह बेवजह ही तंजिया हो रही थी। इसे आरफीन का मासूम बनना बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। जो चीज़ें मैं अपनी बीवी के लिए ख़रीदता हूँ वो चीज़ें किसी और के लिए कैसे ख़रीद सकता हूँ मिस उर्वा? उर्वा की तकरार देखकर न चाहते हुए भी आरफीन जुमानवी बात कह गया था, और हस्बे तवक्को इसका चेहरा सुर्ख पड़ गया था। अब ये फ़र्क करना मुश्किल था कि शर्म से सुर्ख हुआ था या गुस्से से। सर, आप अपनी हद से बढ़ रहे हैं, वो दबे लहजे में बोली थी। मेरी हद को आप ही तो कुरेद रही हैं। बार बार मेरी बीवी का मुकाबला दूसरों से कर रही हैं। अब मैं ये भी ना बताऊं कि मैंने आज तक अपनी बीवी के लिए क्या कुछ ख़रीदा है। आरफीन ने उर्वा की बोलती बंद कर डाली थी। आइम प्लीज़, मेरी थोड़ी सी हेल्प करवा दीजिए। आरफीन ने उर्वा का हाथ थामते हुए आगे बढ़ने की कोशिश की थी। उर्वा, कैसी हो डियर? आरफीन के अकब से निकलकर कुछ सामने आ गया था। जरार? उर्वा का रंग मुतगैर हो गया था, जबकि जरार आरफीन के हाथ में दबे उर्वा के हाथ को देख रहा था, जिस पर उर्वा बुरी तरह चकरा गई थी। लेकिन आरफीन ने इसका हाथ फिर भी नहीं छोड़ा था। लगता है काफ़ी बिजी हो, जरार ने तमस्खुराना लहजे में कहा था। ओके, फिर मुलाकात होगी, बाय। वो खबासत से मुस्कुराता हुआ वहाँ से हट गया था, लेकिन उर्वा की हालत गैर हो गई थी। उर्वा प्लीज़ संभालो अपने आप को। वो इंसान था, कोई भूत नहीं था जो तुम्हें खा जाएगा। वो इंसान नहीं, शैतान है, इंतहाई जलील शख्स है वो। उर्वा अपना हाथ छुड़ाती तेज़ी से पलटी थी। लेकिन कुछ बताओ तो सही, कौन था वो? आरफीन उलझ रहा था। मेरी भाभी का भाई है वो, उसी ने मेरे लिए प्रपोज़ल भेजा था और मैंने इनकार कर दिया था। उर्वा इसे मुख्तसर बताती वहाँ से भाग निकली थी। इसे पता था कि वो ज़रूर कोई फसाद पैदा करेगा। नेक्स्ट सीन। बहुत उछलत में वो घर पहुँची थी, लेकिन वहाँ ऐसा कुछ भी नहीं था जो उर्वा को मज़ीद परेशान करता। अलबत्ता भाभी की नज़रें इसे सरतपा खोज रही थीं। छुपती हुई खोजती हुई नज़रें उर्वा को कुछ न कुछ बावर करवा ही चुकी थीं।
थोड़ी देर पहले चिराग का फ़ोन आया था, बता रहा था उर्वा को मार्केट में देखा है, शायद कुछ शॉपिंग कर रही थी। भाभी ने गुजरते गुजरते भी तंज का तीर छोड़ ही दिया था और वह पानी पीने की गर्ज से सहन में चारपाई पे अम्मी के पास बैठी हुई थी जब भाभी के छोड़े हुए तीर पर अंदर से घबरा गई थी। अम्मी ने नॉर्मल से अंदाज में सवालिया नज़रें उसकी सिमत उठाई थी। जी, वो हमारे ऑफिस के एक कॉलीग हैं, इनकी बहन की आज इंगेजमेंट है, उन्होंने मुझे भी इनवाइट किया था, इसलिए इनकी बहन के लिए गिफ्ट लेने गई थी। आज पहली बार घर वालों के सवाल में इसे शक की बू आई थी और ये शक पैदा करने वाला जरार था। तुम्हारे साथ शॉपिंग करने वाला दूसरा कौन था? भाभी ने मज़ीद इस्तफसार किया था। और वह चोर तो पहले ही थी, अब इसे अपनी चोरी पकड़े जाने का खुदशा हो गया था। मेरे साथ शॉपिंग करने वाला और कोई नहीं था, वो तो मैं शॉपिंग करके बाहर निकल रही थी जब हमारी कंपनी के बॉस भी वहीं शॉपिंग करने आ गए। वो भी आज की पार्टी के लिए ही गिफ्ट खरीदने आए थे। ओह, वर्कर्स और बॉस एक ही शॉपिंग सेंटर से शॉपिंग करते हैं। भाभी को बात बढ़ाने का बहाना मिल गया था और वो अच्छी खासी बात बढ़ा रही थी। ऐसी बात नहीं है, वो शॉपिंग सेंटर हमारे ऑफिस से ज़रा करीब है, इसलिए अक्सर सभी वहाँ ही जाते हैं। और वह ना चाहते हुए भी वजाहत देने पर मजबूर थी। जाओ बेटा, मुँह हाथ धोकर फ्रेश हो जाओ, सारा चाय बना रही है, तुम भी चाय दे दो। अम्मी ने उर्वा को बातों में उलझने से बचा लिया था, क्योंकि इन्हें पता था कि समीना इसी तरह बातों को तूल देती रहेगी। सारा भी किचन में खड़ी भाभी की बहस सुनकर नाक भौं चढ़ा रही थी और वह उठकर अंदर चली गई थी। थोड़ी देर बाद इसने नहाकर अपने आप को ताज़ा दम किया था और फिर चाय पीने बैठ गई थी। आपी, क्या पार्टी बहुत बड़ी है? सारा ने न जाने क्यों पूछा था और उर्वा न जाने क्या समझी थी। क्यों, क्या तुम भी जाना चाहती हो? उर्वा ने कप होठों से हटाते हुए पूछा था। नहीं, बस ऐसे ही पूछ रही थी। सारा ने नफ़ी में गर्दन हिलाई थी। अरे यार, अगर जाना चाहती हो तो चलो मेरे साथ, बल्कि उठो, शावर लेकर दूसरे कपड़े पहनो, गर्मी काफ़ी है, इसलिए नहाकर फ्रेश हो जाओगी। उर्वा ने सारा के कंधे पर थपकी देकर से चलने का कहा था। दरअसल अंदर से उर्वा भी अपने लिए कोई सहारा तलाश कर रही थी, क्योंकि थोड़ी देर पहले जरार की वजह से जिस शक का सामना करना पड़ा था, वो रात के इस वक्त अकेले पार्टी में जाकर इस शक को पुख्ता नहीं करना चाहती थी। नेक्स्ट सीन। अल्लाह इस तरह भी मुरादें पूरी करता है, मुझे हरगिज़ अंदाज़ा नहीं था। उर्वा को देखकर अहमद अंसारी की नज़रें सारा के चेहरे पर ठहर गई थी। उर्वा इसकी बात पर चौंक गई थी और सारा की निगाहें झुक गई थीं, क्योंकि अहमद अंसारी इसे ही देख रहा था। लगता है हम लोग ज़रा जल्दी आ गए हैं, उर्वा ने बात नज़रअंदाज कर डाली थी। अरे नहीं नहीं, आप लोग मुकर्रर वक्त पर ही आए हैं, अंदर आएँ, बहुत से लोग आपके आने से पहले ही आ चुके हैं। अहमद ने फ़ौरन उर्वा की बात की तरदीद की थी और दोनों बहनों को लेकर अंदर आ गया था। फंक्शन में मौजूद बहुत से लोगों ने इनकी तरफ देखा था, जिनमें आरफिन शराजी भी शामिल था। उर्वा के साथ दूसरी लड़की कौन थी, आरफिन को ज़्यादा गौर नहीं करना पड़ा था, वह इसके साथ सारा को पहले भी देख चुका था। मॉम, इनसे मिलिए, ये मेरी कलीग उर्वा हयात और ये इनकी छोटी बहन है सारा हयात। अहमद ने बतौर ख़ास स्टेज के करीब जाकर इनका तारुफ करवाया था और अहमद की मॉम इनका तारुफ सुनते ही नीचे उतर आई थी। उन्होंने उर्वा और सारा को बाकायदा गले लगाकर इनके रुखसारों पर प्यार किया था। माशाअल्लाह, दोनों बहनें ही बहुत प्यारी हैं, किसी एक का इंतखाब तो सचमुच बहुत मुश्किल काम है। वो मुस्कुराकर बोली तो उर्वा एक बार फिर चौंक उठी थी। इसने फ़ौरन अहमद की सिमत देखा था, जो बेध्यानी में सारा की सिमत देख रहा था, और फिर उर्वा को कुछ न कुछ मामला समझ आ ही गया था और अहमद अंसारी की अपने आगे पीछे फिरने वाली गुत्थी भी सुलझ गई थी। न जाने क्या बात थी कि उर्वा को एक पल में ही बहुत ही अच्छा सा एहसास होने लगा था। आए, मैं आपको अपनी सिस्टर से मिलवाता हूँ। वो इन दोनों बहनों को लेकर स्टेज पर आ गया था। खूबसूरत नफीस से लहंगे में कीमती ज्वेलरी पहने, लाइट मेकअप के साथ दुल्हन बनी अहमद की सिस्टर इन दोनों बहनों को देखकर बेपनाह खुश हुई थी और इस वक्त ऐसी ही खुशी उर्वा के चेहरे से भी अयां हो रही थी। मिस उर्वा, आपको मिसेस वकार याद कर रही हैं। अहमद की इत्तला पर उर्वा ने ठटक कर इसकी नज़रों की ताक़ुब में देखा था। मिसेस वकार ने मुस्कुराकर से हाथ हिलाया था। सारा, तुम फारिया के पास बैठो, मैं थोड़ी देर में आती हूँ। और वह इसे अहमद की सिस्टर के पास बिठाकर खुद नीचे आ गई थी। हेलो मैम, कैसी हैं आप? मिसेस वकार आरफीन की क्लाइंट थी। काफ़ी अरसा आरफीन ने इनके प्रोजेक्ट पर काम किया था। जब भी उर्वा से हाय हेलो थी, वो ज़ाती तौर पर उर्वा को काफ़ी पसंद करती थी, क्योंकि वो खासी मेहनती लड़की थी। आज आप मिसेस आरफीन के साथ नज़र नहीं आ रही, क्या जॉब छोड़ दी है? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, अहमद साहब ने मुझे ज़ाती तौर पर इन्वाइट किया है, इसलिए मैं अपने घर से अपनी सिस्टर के साथ आई हूँ, उर्वा ने वजाहत दी थी। वैसे यार, अगर तुम कभी भी आरफीन की जॉब छोड़ो तो अगली जॉब के लिए मुझे मत भूलना, मैं तुम्हें अपना पीए रखकर खुशी और रिलैक्स फील करूँगी।
मिसेस वक़ार के ऑफ़र पर उर्वा के कान खड़े हो गए थे। यानी वो आरफीन की नज़रों से हमेशा के लिए दूर हो सकती है। इस सोचने से बहुत इत्मीनान बख्शा था। इंशाअल्लाह मुझे भी आपके साथ काम करके खुशी होगी। उर्वा ने हामी भर ली थी। मिसेस वक़ार, बिजनेस में गद्दारी तो चल जाती है, लेकिन रिश्तों में ऐसा कोई काम फूट डाल देता है। आप मेरे वर्कर्स की चेन तोड़ रही हैं। आरफीन ने करीब आते हुए मिसेस वक़ार से खफगी का इजहार किया था। अगर तुम अपने वर्कर्स के लिए एक बहुत अच्छे बॉस साबित हो रहे हो तो मेरी कोशिश के बावजूद ये चेन कभी नहीं टूटेगी, और अगर तुम्हारे वर्कर्स को तुमसे शिकायत है तो वो चेन तोड़ने में लम्हा भी नहीं लगाएंगे। मिसेस वक़ार ने 100% सच कहा था। आप मेरे जिस वर्कर को तोड़ रही हैं वो तो पहले ही शिकायतों से भरा पड़ा है। आरफीन ने मुस्कुराकर उर्वा के चेहरे को नज़रों की जर्द में रखा था। वो इधर उधर देखने लगी थी। अच्छा, वो क्यों? उन्होंने हैरानी और दिलचस्पी से पूछा था। ये तो वही बता सकता है जिसे शिकायत है। आरफीन ने उर्वा को जानबूझकर अपनी बात में घसीटा था। क्यों उर्वा, आरफीन सच कह रहा है क्या? तुम्हें इसकी जॉब से शिकायत है कोई? इनके इस्तफसार पर उर्वा जज्बत से हो गई थी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी ये एक वर्कर हमेशा एक ही जगह काम करने का पाबंद तो नहीं है ना? वो जब चाहे जहाँ चाहे जॉब कर सकता है। उर्वा ने मिसेस वक़ार से बात करते हुए आरफीन को भी सुना दिया था। ये तो तुम ठीक कह रही हो, लेकिन जहाँ तक मेरा ख्याल है आरफीन एक बहुत अच्छा बॉस है। वो कभी किसी के साथ नाइंसाफ़ी नहीं कर सकता, उन्होंने यकीन से कहा था। और उर्वा के लबों पर तंसिया मुस्कान उमड़ आई थी। इसके तासुरात देखकर आरफीन चुप हो गया था। इससे पहले कि इन लोगों में मज़ीद कोई बहस होती, लड़के वाले रिंग बनाने के लिए आ गए थे। इनके आते ही फंक्शन में रौनक आ गई थी। आरफीन की मुलाकात सारा से भी हुई थी। सारा आरफीन से मिलकर हमेशा इम्प्रेस और कंफ्यूज सी हो जाती थी। इसकी पर्सनैलिटी ही कुछ ऐसी बारोब थी कि बहुत से लोग बात करते करते खुद ही गड़बड़ा जाते थे। यह तो सिर्फ उर्वा की खुद एतमाद शख्सियत थी जो वो इसके सामने ठहर जाती थी, वरना कई ऐसी लड़कियां भी मिलती थीं जो बात ही नहीं कर पाती थीं। और सारा के साथ भी ऐसा ही हो चुका था। 2 बार वो कंफ्यूज हो चुकी थी। क्या मैं इतना खौफनाक हूँ कि आपसे बात करना भी मुश्किल हो जाता है? आप डर जाती हैं? आरफीन ने जानबूझकर इसे छेड़ा था। नहीं सर, ऐसी बात नहीं है। सारा फ़ौरन घबरा के बोली थी। अहमद और आरफीन बेवक्त मुस्कुराए थे। मैं सिर्फ मिस उर्वा हयात का सर हूँ। आप मुझे भाई कहकर बुलाएंगी तो मुझे ज़्यादा खुशी होगी। आरफीन ने इसे सर कहने पर टोक दिया था और उर्वा ने इंतहाई सर्द नज़रों से आरफीन को देखा था, जो सारा के साथ बहुत अपनायत और मोहब्बत से बात कर रहा था। और सारा हैरान हो रही थी। इसका बेतकल्लुफ़ सा अंदाज़ देखकर सारा को कुछ हौसला हुआ था और फिर थोड़ी बहुत गुफ्तगू का सिलसिला चल निकला था। अगरचे उर्वा को ऐसे कोई भी बेतकल्लुफ़ी या अपनायत हरगिज़ गवारा नहीं थी, लेकिन वो इस तरह मना भी तो नहीं कर सकती थी, ना आरफीन को ना सारा को। वापसी पर आरफीन इन्हें ड्रॉप करने की ऑफ़र देने ही वाला था जब अहमद अंसारी की मॉम ने अहमद को इजाज़त दी कि वो उर्वा और सारा को खुद जाकर ड्रॉप कराए, और अहमद ने बखुशी इनका ये हुक्म माना था। मजबूरन आरफीन को चुप होना पड़ा था और उर्वा भी कुछ ना कह सकी थी। इन्हें अहमद के साथ जाना पड़ा था। नेक्स्ट सीन। अम्मी, क्या बात है? अब इतनी परेशान क्यों हैं? भाभी का सूजा हुआ चेहरा, अम्मी की परेशान सूरत, सारा के चुप और बहरोज़ भाई का झुका हुआ सर देखकर उर्वा को बेहद घबराहट हुई थी। चरार आया था, अपना रिश्ता कबूल करने पर जोर दे रहा था, लेकिन तुम्हारे भाई ने इनकार कर दिया, जिस पर वो तुम्हारे किरदार पर कीचड़ उछालने लगा और फिर दोनों की बात तू मेमा तक चली गई। और इस वसाद में तुम्हारी भाभी पेश थी। अम्मी ने जैसे ही वो वजह बताई, उर्वा की रंगत सर्द पड़ गई थी और जिस्म में अजीब सर्द सी लहर दौड़ गई थी। खुदा नौबत वहाँ तक पहुँच ही गई थी जहाँ तक पहुँचने से उर्वा हमेशा से डरती आई थी। भाई ने क्या कहा था? लाख कोशिश के बावजूद भी उर्वा का लहजा लड़खड़ा ही गया था। इसने तो बस यही कहा था कि अगर उर्वा इस रिश्ते को पसंद नहीं करती तो हम इसकी शादी हरगिज़ नहीं करेंगे और वो दिल से हर उम्मीद निकाल दे। मगर जरार तो न जाने कब से भरा बैठा था, वो तो न जाने क्या क्या कहना शुरू हो गया था। इसने ज़रा लिहाज नहीं किया। तभी बहरोज़ ने इसे गिरबान से पकड़ लिया था और फिर हम सब ने बीच बचाव करवा दिया, लेकिन बहरोज़ तो था ही बीमार। वो भला कितना लड़ झगड़ सकता था। बड़ी मुश्किल से संभाला है इसे, और वो जलील उल्टा धमकियाँ देकर गया है। कहता है अब आपकी बेटी के किरदार का कोई सबूत लेकर आऊँगा। अम्मी अपनी ही परेशानी में सब कुछ बताती चली गईं और उर्वा का जिस्म बेजान होता गया था। इसके पास कोई ऐसी जाए पना नहीं थी जहाँ जाकर वो हर परेशानी, हर खदशे, हर इल्ज़ाम से छुप कर बैठ जाती और अपने घर वालों के लिए वहीं उर्वा रहती जैसी वो इसे समझते और देखते थे।
لیکن کہتے ہیں کہ کسی کے کردار پر اگر ایک داغ آ جائے تو رفتہ رفتہ وہ بہت سے داغوں کی شکل اختیار کر جاتا ہے، اور وہ کو اپنا آپ بھی کچھ ایسا ہی لگ رہا تھا۔ کسی نے اس کے ایک داغ پر انگلی اٹھائی تھی، اور یقیناً رفتہ رفتہ اس کے دوسرے داغ بھی ہزاروں انگلیوں کی زرد میں آنے والے تھے۔ اس کا کردار اچھالا جانے والا تھا، اور وہ آگے بڑھ کے لوگوں کو روک بھی نہیں سکتی تھی، کیونکہ ایک حد تک لوگ سچے تھے اور وہ غلط تھی، اور ایک حد تک وہ سچی تھی اور لوگ غلط تھے۔ نیکسٹ سین۔ سر، میں یہ جاب چھوڑنا چاہتی ہوں۔ عارفین ٹیبل پر عروہ کا ریزائن دیکھ کر چونک گیا تھا، تبھی اسے بلا کر باقاعدہ استفسار کیا تھا، اور جواباً اس نے مختصر کہہ کر چہرہ جھکا لیا تھا۔ کیوں عروہ؟ وہ بے چین سا ہو کر اپنی چیئر سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ آپ کے پاس اس کیوں کا کوئی حق نہیں ہے سر۔ اس کا لہجہ تلخ ہو رہا تھا۔ سارے حق میرے پاس ہی تو ہیں عروہ، کیوں انکار کرتی ہو میری ذات سے؟ وہ بے بسی سے بولا تھا۔ جس انسان کے پاس اپنی ذات کا کوئی مان نہ ہو، وہ دوسروں کو بھلا کیا دے گا؟ اور وہ ایسی تلخی سے مسکرائی تھی۔ میں تم سے ریزائن کی وجہ پوچھ رہا ہوں۔ میں کہیں اور جاب کرنے والی ہوں، وہ بھی اسی کے انداز میں بولی تھی۔ کیوں؟ کیا تمہیں یہاں جاب کا اچھا پیکیج نہیں مل رہا؟ کیا کسی اور چیز کی ضرورت ہے؟ عارفین نے فوراً پوچھا تھا۔ صرف جاب کا پرکشش پیکیج کافی نہیں ہوتا سر، عزت کا بھرپور پیکیج پہ ملنا بے حد ضروری ہوتا ہے۔ مجھے عزت کی ضرورت ہے، جو فی الحال آپ کے ساتھ رہتے ہوئے مجھے خطرے میں نظر آ رہی ہے۔ عروہ کا انداز بہت تھکا تھکا اور لہجہ تلخی کی آمیزش لیے ہوئے تھا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ مطلب صرف اتنا سا ہے سر کہ آپ میرے کردار کا داغ بنتے جا رہے ہیں، اور اس سے پہلے کہ داغ پختہ ہو جائے میں آپ سے دور ہٹ جانا چاہتی ہوں۔ بہت عرصہ ہوا میں آپ کے گھر والوں کی کاٹدار نظروں کو سہ رہی ہوں، مگر سر اب میرے گھر والے مجھے اپنی کاٹدار نظروں کا نشانہ بنائیں، میں ہرگز نہیں سہ سکتی۔ اب بہت کمزور ہو گئی ہوں، تھک گئی ہوں، اب کچھ اور نہیں سہ پاؤں گی، مر جاؤں گی اب تو۔ عروہ نے آنکھوں کے کنارے تک آئے آنسو بڑی مشکل سے پیچھے دھکیلے تھے۔ کیسی باتیں کر رہی ہو عروہ؟ کیا ہو گیا تمہیں؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ عارفین نے اسے کندھوں سے تھام لیا تھا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، زندہ ہوں، جی رہی ہوں، اور کیا چاہیے بھلا؟ اس نے عارفین کے ہاتھ کندھوں سے ہٹا دیے تھے۔ کیوں اکیلی پریشانیوں کا بوجھ اٹھا رہی ہو؟ پلیز مجھے بتاؤ، مجھ سے شیئر کرو، کیا مسئلہ ہے آخر؟ فی الحال تو میرا مسئلہ آپ ہیں، اور میں اس مسئلے سے دور جانا چاہتی ہوں۔ اس نے عارفین کو سرتا پا دیکھا تھا، بہت تلخ نظروں سے۔ پلیز عروہ، اپنے سے چھوڑ دو، مجھے سب کے سامنے فاصلوں کی یہ دیوار گرانے دو، مجھے بتانے دو سب کو کہ عروہ حیات اکیلی نہیں ہے، عارفین شرازی سرتا پا اس کا ہے اور اس کے ساتھ ہے۔ آپ میرے ساتھ نہیں ہیں تو لوگ مجھ پر کیچڑ اچھالنے لگے ہیں، اگر آپ میرے ساتھ ہوں گے تو یقیناً لوگ سنسار کر دیں گے مجھے۔ وہ پھیکی سی ہنسی ہنستے ہوئے بولی تھی۔ اف خدایا، کیا کروں میں؟ وہ دونوں ہاتھوں میں سر تھام کر چیئر پر بیٹھ گیا تھا۔ آپ میرے ریزگنیشن لیٹر پر سائن کر دیں، بس۔ وہ ابھی بھی اپنے فیصلے پر قائم تھی۔ کیا تمہارا آخری فیصلہ ہے؟ جی سر، یہ میرا آخری فیصلہ ہے، وہ دو ٹوک بولی تھی۔ اوکے، ایز یو وش۔ اس نے فارم کھول کر اس پر سائن کر دیے تھے، اور عروہ اپنی ذات سے ایک بوجھ ہٹنے کا سکون لیے وہاں سے نکل آئی تھی۔ نیکسٹ سین۔ ایسا کیوں کیا تم نے؟ عارفین، اس کی ماں اور اس کی بیوی اتنے اچھے لوگ تھے بیٹا، کیوں ان کی جاب چھوڑ دی؟ امی کو سچ مچ عروہ کے فیصلے پر افسوس ہوا تھا۔ امی، مسز وقار ان لوگوں سے زیادہ اچھی ہیں، اور انشاءاللہ ہمارا وقت بھی اچھا گزرے گا۔ یہ جاب انہوں نے خود آفر کی تھی۔ لیکن بیٹا، لوگوں کی باتوں میں آ کر جذباتی فیصلے کر لینا عقل مندی تو نہیں ہے نا؟ وہ خبیث جو کہتا ہے اسے کہنے دو، تمہیں فکر کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ امی کو رہ رہ کر عارفین جیسا اچھا باس یاد آ رہا تھا، جنہوں نے مشکل وقت میں ان کا ساتھ دیا تھا۔ بس امی، جو ہو گیا اچھا ہو گیا، آپ آئندہ کے لیے بہتری کی دعا کریں۔ اور وہ اب عارفین کے ذکر سے بھی دامن چھڑا رہی تھی، لیکن امی کو بہت دیر تک اس کے جاب چھوڑنے پر افسوس ہوتا رہا تھا۔ ہاں جی، اپنے آپ کو پاک دامن دکھانے کے لیے دامن جھاڑنا ہی پڑتا ہے۔ بھابھی کسی سے فون پر بات کر رہی تھی، لیکن باتوں اور نظروں کا مرکز عروہ ہی لگ رہی تھی۔ کوئی بات نہیں میری جان، جھوٹ کب تک چھپ سکتا ہے بلا؟ وہ یا تو جرار سے بات کر رہی تھی یا پھر فون پر بات کرنے کا ناٹک کر رہی تھی، لیکن جو بھی تھا نشانہ بہرحال عروہ کے ساتھ ہی تھی۔ آپی، میں نے آپ کے لیے شربت رکھا ہے، آپ جلدی سے ہاتھ دھو کر آ جاؤ۔ سارا نے بھابھی کی باتوں کے پیش نظر عروہ کو وہاں سے اٹھا لیا تھا۔ آ رہی ہوں۔ وہ اپنے آپ کو حوصلہ دیتی پھر سے ریلیکس ہونے کی کوشش کرتی وہاں سے اٹھ گئی تھی۔
घर में अजीब बदमज़गी का आलम था। सभी एक दूसरे से खफा खफा और नज़रें चुराए हुए फिर रहे थे और इस सारी सिचुएशन में उर्वा अपने आप को ही कसूरवार ठहरा रही थी। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो किस चक्कर किस मुसीबत में फंसी है और अब इसका अंजाम क्या होगा, और अंजाम सोच सोच के ही इसे खौफ आ रहा था। दिल डूब रहा था। नेक्स्ट सीन। ज़ोइला, ज़ोइला, कहाँ गुम हो स्वीटहार्ट? राबिया शराजी सीढ़ियों से ही से काटती आ रही थी। ज़ोइला, तुम्हारे लिए गुड न्यूज़ है डियर। वह इसके बेडरूम का दरवाज़ा धकेल कर अंदर दाखिल हुई थी। ज़ोइला अभी अभी शावर लेकर निकली थी। बालों को खुश्क करते करते इनके करीब आ गई थी। मुबारक हो स्वीटहार्ट, वो जादूगरनी आरफीन की जॉब छोड़कर चली गई है। उसने कहीं और जॉब कर ली है, राबिया शराजी ने खुशी से भरपूर लहजे में बताया था और ज़ोइला खुशी से चीख उठी थी। रियली मॉम, आई कांट बिलीव इट। ज़ोइला ने तौलिया फेंक कर राबिया शराजी को कंधों से थाम लिया था। ऑफ कोर्स डियर, ऑफ कोर्स। वो दोनों ही बेपनाह खुश थी। इन्हें सही मायनों में आज अपनी कामयाबी की खुशी और एहसास हो रहा था। गोया वो अपने प्लान में आज पूरी तरह कामयाब हो चुकी थी। अब आरफीन भी इनका था और हानि भी इनका था। अब अब्बाजान के दबाव में रहने की कोई ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि इनके सर पर लटकने वाली उर्वा नाम की सूली हट चुकी थी। अब इन्हें किसी चीज़ का कोई खुदशा नहीं था। अब आरफीन के पास ज़ोइला के अलावा और कोई रास्ता नहीं था। अब करोड़ों की जायदाद और बैंक बैलेंस पर वो खुल के राज कर सकती थी। इनका ये खदशा ख़त्म हो चुका था कि कहीं आरफीन ज़ोइला को डाइवोर्स ना दे दे। अब वो आज़ाद थी। उफ, थैंक गॉड मॉम। मुझे तो सचमुच आरफीन के तेवर देखकर डर लगने लगा था। मैं सोचती थी अगर उस कमीनी ने मुतालबा कर दिया कि ज़ोइला को तलाक दे दो तो फिर मेरा क्या बनेगा। नाम नहाद मोहब्बत और पसंद के आगे वक्ती तौर पर मर्द मजबूर हो ही जाया करते हैं। अगर आरफीन भी मजबूर हो जाते तो उफ, अच्छा हुआ वो इनकी नज़रों से दूर तो हुई ना। ज़ोइला ज़ोरों शोर से अपने ख्यालात का इजहार काफ़ी जोश से कर रही थी। ज़रूरी नहीं जो नज़रों से दूर हो वो दिल से भी दूर हो जाए। आरफीन की भारी आवाज़ ज़ोइला के अकब से उभरी थी। Check out this YouTube channel for more beautiful novels. Link is in the description below.